अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। हिंदुस्तान पाकिस्तान बरसगीर में मशरक़ वस्ता में अब 10 अगस्त 2026 और सोमवार के दिन का आगाज़ हो रहा है। इससे पहले कि मैं अपने पॉलिटिकल इश्यूज़ की तरफ चलूँ, मुझे दो चीज़ों का जिक्र करना है। पहले तो आप में से वो तमाम लोग जिन्होंने गुज़िश्ता 24 घंटे में मेरा पैट्रियन पेज ज्वाइन किया है, आपका बहुत शुक्रिया भी। और अभी आपको मेरा एक पर्सनल लिखा हुआ थैंक यू नोट भी मिलेगा। दूसरी चीज़, मुझे उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करना है जिन्होंने हमारी थर्ड जो पैट्रियन की थिंक टैंक मीटिंग थी, थिंक टैंक सर्कल की, उसमें उन्होंने पार्टिसिपेट किया। ये लोग कनाडा से भी थे, यूनाइटेड स्टेट्स से भी थे, मिडिल ईस्ट से भी थे, बरतानिया से भी थे, फ्रांस से भी थे। और इसकी खूबसूरती ये थी इस डिस्कशन की कि इसमें बहुत ज़्यादा हकीकत पसंदाना एटीट्यूड था, इसमें बहुत रियलिज्म थी, बहुत ज़्यादा वेस्ट के अंदर जो इश्यूज़ हैं इस्लामोफोबिया के, आइडेंटिटी के, उन्हें भी डिस्कस किया गया। बल्कि मैं हैरान था कि पाकिस्तान की डिस्कशन बहुत कम हुई, बहुत ज़्यादा डिस्कशन जो है वो यूरोप और अमेरिका के दरमियान के जो इश्यूज़ हैं उन पे हुई, और इसमें एक सेंस ऑफ रियलिज्म थी। और इस हवाले से मैं इस डिस्कशन के ऊपर कमेंट करते हुए इसकी जो कुछ हमने इसमें सीखा है, या तो मैं इसके ऊपर एक वीडियो करूँगा या मैं इसके ऊपर एक तहरीर एक लिख के आप सबके साथ शेयर करूँगा, विच विल बी ओपन टू एवरीवन। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। इस वक्त मेरे जहन में एक बहुत बड़ा सवाल, वो तमाम बहस जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से, उनके पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस के विजिट के हवाले से, उनके ब्लड प्रेशर के हवाले से, और फिर उनके सियासी मुस्तकबिल के हवाले से जो डिबेट इस वक्त रेजिंग डिबेट है सोशल मीडिया पे, वो इस वक्त मेरे सामने। और मैं उसके ऊपर चंद कमेंट करना चाहता हूँ, ख़ास करके कि मैंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डिस्कशन देखी। सुहेल वड़ाइच साहब का एक इंटरव्यू किया जनाब मंसूर अली खान साहब ने, जो बहुत अच्छा इंटरव्यू। दोनों ने जो लिमिटेशंस हैं पाकिस्तान के पॉलिटिक्स में रहते हुए, दोनों के अपने अपने ताल्लुकात भी हैं, उन लिमिटेशन और ढांचे के मद्देनज़र बहुत ही मुनासिब, बड़ी रैशनल किस्म की डिस्कशन थी। और मुनाफिकत भी कुछ सिस्टम की इस किस्म की है कि बहुत से लोगों ने सुहेल वड़ाइच साहब ने जो कुछ इस डिस्कशन में कहा, उसको उन्होंने ख़बरों की शक्ल में डिस्कस कर दिया है, एज इफ़ कि उनको कहीं किसी ज़राए से, किसी सोर्स से कोई बड़ी क्रेडिबल किस्म की खबर मिली है इमरान खान के हवाले में, उसको बिल्कुल ऐसे प्रेजेंट किया। मुझे बड़ी हैरानगी भी हुई, ताज्जुब भी हुआ, अफसोस भी मुझे बहुत ज़्यादा हुआ। और कि किस तरह से सुहेल, बजाय इसके एक्नॉलेज किया रहा था कि ये सुहेल वड़ाइच साहब का एनालिसिस है या उनकी ओपिनियन है या उनसे ये चीज़ पता चली है, उसको वैसे ही टायर लगाया और उसको आगे चला दिया। लेकिन इसके ऊपर मैं बाद में आऊँगा। मैं सबसे पहले पाकिस्तान का जो सिस्टम है उसकी जो मुनाफिकत है, दो चीज़ों को मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, दो एग्जाम्पल्स की मदद से रखना चाहता हूँ। असल में जिस चीज़ को मैं वाजे करना चाहता हूँ वो एक तरफ पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम की मुनाफिकत है, झूठ है, किस तरह से सिस्टम काम करता है, कैसे लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जाती है। दूसरी तरफ से जो चीज़ मुझे बहुत हैरान करती है और मुझे बहुत ताज्जुब में डालती है और मुझे बड़ा अफसोस उसका होता है कि कितनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान में ऐसे लोग अभी भी एग्जिस्ट करते हैं जो नेसेसरली इनसिंसियर नहीं है, खुद से झूठे नहीं हैं, लेकिन बहुत आसानी से वो इस प्रोपेगेंडे में, झूठ में यकीन कर लेते हैं। और उनके अंदर ये खुदादाद सलाहियत ही नहीं है कि वो सच और झूठ को एक दूसरे से अलग कर सकें, जो गुत्थम गुत्था हुए हुए हैं और उसमें वो डिफ्रेंशिएशन जो है वो नहीं कर सकते। अब मैं इसको जो मैं इसके सामने आपके सामने जो एग्जांपल्स या एविडेंसेस रखने लगा हूँ वो बजाते खुद कम अहमियत की हामिल है, उसके अंदर से जो कंक्लूजन निकलते हैं वो ज़्यादा अहमियत के हामिल है, जैसे कि आप देखेंगे। अच्छा, सबसे पहले देखें कि गुज़श्ता 24 घंटे में पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर एंड डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जनाब इसहाक डार साहब ने एक ट्वीट किया, बहुत लंबा चौड़ा। और वो ट्वीट उन्होंने किया है उस पैक्ट के हवाले से, मक्का एकॉर्ड या मक्का ट्राइलैटरल डिफेंस एग्रीमेंट के हवाले से, जो पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान में गुज़िश्ता फ्राइडे के दिन में तहरीर हुआ है। और इसको फिर उसके बाद पाकिस्तान के तमाम अंग्रेज़ी के अखबारात ने इसकी हेडलाइन बनाई है और उसके अंदर डार साहब का वो ट्वीट जो है वो लगा। डार साहब ने कहा है कि ये हमारा जो मक्का एकॉर्ड है ये किसी के भी खिलाफ नहीं है। इसको बहुत गलत प्रेजेंट किया जा रहा है कि किसी के खिलाफ नहीं है, पहली बात ये। और फिर ये कि ये किसी भी मुल्क, कोई भी मुल्क जो है अगर इसे ज्वाइन करना चाहे वो इसको ज्वाइन कर सकता है। ये कोई भी मुल्क क्या है? ये कोई भी मुल्क ये है कि तुर्क फॉरेन मिनिस्टर हक्कान फिद्दान ने एनाडोलो से और टर्किश मीडिया से बात करते हुए उन्होंने एक दिन पहले ये कहा था, जो मैंने अपने वीलॉग में डिस्कस किया था, कि कैसे बहुत जल्दी मिस्र, जनरल सिसी का मिस्र, इजिप्ट जो है इसका हिस्सा बन जाएगा। हक्कान फिद्दान का कहना यह था कि कुछ टेक्निकल मसाइल इस किस्म के थे जिस वजह से इजिप्ट फौरी तौर पर इसे ज्वाइन नहीं कर सका, लेकिन बहुत जल्दी इजिप्ट जो है उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि इसका हिस्सा बन जाएगा। तो डार साहब ने कोई नई इनोवेटिव बात नहीं की, वो बुनियादी तौर पर इजिप्ट की तरफ इशारा कर रहे हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि और भी ममालिक इसका हिस्सा बन सकते हैं। अब ये और ममालिक कौन से हो सकते हैं? क्या ये और ममालिक जो हैं ये बहरीन हो सकता है, ये कुवैत हो सकता है, ये ओमान हो सकता है, ये कतर हो सकता है? कौन से ममालिक हैं जो इसका हिस्सा बन सकते हैं? या इसका हिस्सा जो है वो इसे कहते हैं मैक्सिको बन सकता है, या इसका हिस्सा वेनेजुएला बन सकता है, या इसका हिस्सा टांगानिका बन
سکتا ہے یا اس کا حصہ نائجیریا بن سکتا ہے. کوئی ظاہر ہے کوئی ڈیفائنڈ ممالک ہی ہوں گے نا جو اس کا حصہ بن سکتے ہیں اس خطے کے, تو انہوں نے بھی پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا کہ وہ کون ہو سکتے ہیں. لیکن یہ ایک فریم ورک ہے جو پھیل رہا ہے, جو ایگری کر رہا ہے, جس کو ایکسپینڈ کیا جا رہا ہے, اور ساتھ ساتھ ایک مسلسل یعنی معصومیت کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ جناب یہ کسی کے خلاف نہیں ہے, یہ تو ایک بھائی چارے کا ہے. اس کو ایسے پریزنٹ کر رہے ہیں جیسے یہ کوئی فلڈ مینجمنٹ سسٹم ہے, جیسے کوئی یہ ٹریڈ اینڈ ڈیولپمنٹ باڈی جو ہے وہ بنائی گئی ہے, کسی کے خلاف نہیں ہے. یہ ڈیفینس پیکٹ ہے لیکن کسی کے خلاف نہیں. اب ترک جو فورن منسٹر ہیں وہ بھی اپنی منافقت میں کسی سے پیچھے نہیں ہے. حقان فیدان صاحب, ان کو ہونا بھی چاہیے منافق, بیکاز وہ اس سے پہلے ترک انٹیلیجنس کو, اب تو وہ فورن منسٹر ہیں حقان فیدان, لیکن اس سے پہلے بہت برس تک وہ ٹرکش انٹیلیجنس کو ہیڈ کرتے تھے. اور آپ اندازہ نکال سکتے ہیں کہ ترکی کی طرح کا ملک جس کے ایک طرف یورپ ہے, دوسری طرف وہ نیٹو کا اور امریکہ کا پارٹنر ہے, تو دنیا کی ہر انٹیلیجنس منافق ایجنسی جو ہے, فائیو آئیز ہو گئے, CIA ہو گیا, KGB ہو گیا, یورپین انٹیلیجنس ایجنسیز ہو گئیں, سب کے ساتھ ہی ان کے روابط رہے ہیں. تو ان کو تو مطلب سیدھا کیمرے کی آنکھ میں جھوٹ بولنے کی ان کو بہت زیادہ عادت ہے. بہرحال انہوں نے ایک بڑا لمبا چوڑا انٹرویو دیا ہے ایناڈولو جو ٹرکش اسٹیٹ ایجنسی ہے, اور ترکی میں بھی پاکستان کی طرح کے ہی میڈیا کے حالات ہیں, شاید 19-20 کا فرق ہو. تو وہاں پر بھی بس جو سرکار کی بات ہی چلتی ہے, وہاں پہ کوئی انڈیپینڈنٹ انالیسس جو ہے وہ ترکی میں بہت کم ہوتا ہے. بہرحال یہ کوئی 3-4 میل لمبا ان کا انٹرویو ہے جو میں نے سارا کا سارا پڑھا ہے, جس میں ونس اگین وہ کہتے ہیں کہ ہمارا یہ جو ایکارڈ ہے یہ کسی کے خلاف نہیں, لیکن ہم نیٹو کی طرف سے, ہمارا ڈیفنس پیکٹ کسی کے خلاف نہیں ہے. نیٹو ذہن میں رکھیں کہ رشیا کے خلاف بنا تھا, اور رشیا ہی کے خلاف ہے, سوویت یونین کے خلاف تھا. تو نیٹو کی طرح کا ہمارا یہ طرز ہوگا, آرٹیکل 5 اس کا ہوگا, کسی ایک ممبر کے اوپر اگر حملہ ہوگا تو اس سے تمام ممبران کے اوپر حملہ جو ہے وہ تصور کیا جائے گا. اب اس میں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز دیکھیں, 3 اس کے ٹوٹل ابھی ممبر ہیں, چوتھا اس میں ایجپٹ آ جائے گا. ایک ممبر اس کا پاکستان ہے, جس کا اگر کوئی تہس پٹیس یا جھگڑا خدا نہ خواستہ ہوا, کوئی جنگ اگر پاکستان کی ہوتی ہے تو صرف اور صرف ہندوستان کے ساتھ ہو سکتی ہے. پاکستان کا اور کوئی ڈیفائنڈ اینیمی نہیں ہے. افغان طالبان کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ پاکستان کو ان کے ساتھ جنگ ہو اور پاکستان کو اس میں نائجیریا کی مدد کی ضرورت پڑ جائے یا کسی کی مدد کی ضرورت پڑ جائے. اگر ہندوستان کے ساتھ خدا نہ خواستہ پاکستان کی جنگ ہوتی ہے تو میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ سعودی عرب جو ہے وہ رضیہ کی طرح بچاؤ بچاؤ, اس کے علاوہ سعودی عرب جو ہے وہ بچاؤ بچاؤ کے علاوہ جو ہے وہ کچھ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, ترکی کیا کر سکتا ہے؟ ترکی اسٹیٹمنٹ دے سکتا ہے, 10-15 ڈرون پاکستان کو دیکھ سکتا ہے, غم و غصے کا اظہار کر سکتا ہے. ترکی کی بھی کوئی کیپیسٹی نہیں ہے پاکستان کی مدد کرنے کے لیے. ہاں خبریں ایشو ہو سکتی ہیں, وہ ڈان اخبار میں چھپ جائیں گی, وہ ٹریبیون میں چھپ جائیں گی, وہ ترکش اخباروں میں چھپ جائیں گی, ٹویٹر کے اوپر ترکی جو ہے وہ پاکستان کی لڑائی لڑ سکتا ہے, پاکستان کے اخباروں میں خبر لگ جائے گی, ایناڈولو میں خبر لگ جائے گی کہ ترک فوج کے اندر بڑا غم و غصہ پایا جاتا ہے, ترک آرمی چیف جو ہے انہوں نے فلاں قسم کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ دے دی. اس کے علاوہ ترکی کچھ کر نہیں سکتا. اب ترکی کی کسی سے لڑائی, جب سے یہ ماڈرن ٹرکش ریپبلک بنی ہے آٹومن امپائر کے ختم ہونے کے بعد 1923 یا 24 میں, ترکی کی باقاعدہ طور پہ کسی سے لڑائی نہیں ہوئی. 1970s میں ترکی کی اپنے سے بہت ہی کمزور جو اس کا مخالف ہے گریس از دی اونلی کنٹری جس کو ترکی نے پچھلے 400 برس رول کیا ہے. 19ویں صدی میں گریس کی ترکی سے جان چھٹی ہے. اس کے بعد ترکی گریس جو ہے معاف کیجیے گا یونان جو ہے وہ ترکی کا ایک بڑا کمزور قسم کا حریف ہے, جو خود اب اس وقت یورپین یونین نیٹو شیٹو کا ممبر ہے. تو ظاہر ہے کہ ترکی کے وہاں لڑائی جو ہے ہو نہیں سکتی. باقی ترکی کا سیریا کے ساتھ یا مختلف ترکش جو کردش ہیں ان کے ساتھ مسئلہ ہے. ترکی کا کوئی ڈیفائنڈ اینیمی اس ریجن کے اندر ایگزسٹ نہیں کرتا. تو ڈیفائنڈ اینیمی کس کا ایگزسٹ کرتا ہے؟ ایجپٹ کا ایک ڈیفائنڈ اینیمی تھا اس کی گزشتہ 100 برس میں, وہ تھا ڈیفائنڈ اینیمی اس کا اسرائیل, جس کے ساتھ انہوں نے کیمپ ڈیوڈ ایکارڈ کیا 1973 کی یوم کپور جنگ کے بعد. اس کیمپ ڈیوڈ کے ایکارڈ کے نتیجے میں امریکہ نے ایجپٹ کو $5 بلین شروع میں سالانہ دینے شروع کیے امن کرنے کے اور اسرائیل سے نہ لڑنے کے, اچھا بچہ بننے کے. بعد میں وہ میرا خیال 3 بلین یا $3.5 بلین جو ہیں وہ رہ گئے. تو ایجپٹ کا بھی کوئی ڈیفائنڈ اینیمی ایگزسٹ نہیں کرتا. اب ڈیفائنڈ اینیمی سعودی عرب کا کون ایگزسٹ کرتا ہے؟ ویسے تو ایران نے کبھی سعودی عرب کے اوپر حملہ کرنے کا سوچا نہیں ہے, گزشتہ 50 برس سے یہ کہانی چل رہی ہے. ایران نے کبھی کوئی ایسی ہاسٹیلٹی کی نہیں کہ سعودی عرب پہ حملہ کرے. لیکن جو بھی پوٹینشیل پاسبلٹی ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ کے بیسس حملے کی زد میں آ سکتے ہیں, یا پھر سعودی عرب کے ویسٹ میں جو بحیرہ احمر اور ریڈ سی ہے جہاں سے سعودی عرب کی انرجی ایکسپورٹ ہوتی ہے, جہاں ہوتیز نے سعودی عرب کے لیے ایک چیلنج کھڑا کر رکھا ہے, وہاں پہ ترکی اور ایجپٹ جو ہیں وہ ایک رول پلے کر سکتے ہیں. دونوں کے پاس ایک سفیشینٹ میری ٹائم پاور ایگزسٹ کرتی ہے. دونوں بالکل جغرافیکل ویسینٹی کے اندر ہیں. ترکی میڈیٹرینین کے اوپر ہے اور بالکل ریڈ سی کے اوپر ایجپٹ موجود ہے, اس کی میڈیٹرینین میں بھی پریزنس ہے. یہاں پر یہ اینگل ایک بنتا نظر آتا ہے. ان ادر ورڈز وہ ہوتیز جو سعودی عرب کے اوپر اس کی انرجی ایکسپورٹ پہ پریشر ڈال رہے ہیں, ان ہوتیز کے اوپر پریشر ڈلتا ہے اس ملٹری ایکارڈ سے جو کہ ترکی, پاکستان, ایجپٹ وغیرہ جو ہے وہ مل کے کر رہے ہیں. بہرحال یہ تو ہو گئی بات. اچھا, ایک میں نے کل آپ کو ایک چیز اپنے پچھلے ویلاگ میں بتائی تھی جس سے بدقسمتی سے کم لوگوں نے دیکھا.
جس میں نے ایک ہسٹری ٹریس کی تھی اور بہت سی ایویڈنس آپ کو اسکرین کے اوپر میں نے دکھائی تھی کہ یہ جتنا کا سارا جو آرکیٹیکچر ہے سینٹرل کمانڈ سینٹ کام کا، جس کا نام آپ صبح شام دوپہر سنتے ہیں، گزشتہ 6 مہینوں سے تو مسلسل سن رہے ہیں، یہ سینٹ کام کا سارا اسٹرکچر پہلے ایک ریپڈ ڈپلائمنٹ فورس بنائی گئی 1979 کے اسلامک ریولوشن آف ایران کے خلاف اسے کنٹین کرنے کے لیے، اس کے خطرے کے پیش نظر اس کا ایک ہیڈ کوارٹر تھا پہلے 1980 میں وہ بنی جیمی کارٹر، پھر جب اس کے بعد رونلڈ ریگن آ گئے تو اسی جو ریپڈ ڈپلائمنٹ فورس تھی، ٹاسک فورس جو تھی، اسی کے اندر سے سینٹ کام بنی، اسی کے ہیڈ کوارٹر میں سے بنی، اور یہ وہ سینٹ کام ہے جو گزشتہ 6 مہینے سے ایران کے خلاف جنگ لڑ رہی ہے۔ اور جب مارچ کے اندر یہ آبویس ہوا کہ سینٹ کام کے جو 5 مین بیسز تھے، جو کویت میں تھے، جو بحرین میں تھے، جو جارڈن میں تھے، اور جو سعودی عرب میں تھے اور ابو دھابی میں تھے، وہ تقریباً ان سب کو اتنا نقصان پہنچا ہے کہ کاسٹ بینیفٹ ریشو اور ان کا جو ہے وہ بالکل خراب ہو گیا ہے، وہ ڈس فنکشنل ہو گئے ہیں، یہ افادیت نہیں ہے، یہ سوال اٹھا۔ تو اب یہ نیا جو ڈیفینسو ارینجمنٹ ہے، یہ اس کو بیف اپ کرنے کے لیے، سپورٹ کرنے کے لیے، اور ایک ریپلیسمنٹ کے طور پہ یہ ارینجمنٹ جو ہے وہ سامنے لایا جا رہا ہے، جس نے کہ ابھی ایوالو کرنا ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ، اور وہ یہ سارا کا سارا آرکیٹیکچر ایران کے خلاف تھا، لیکن یہاں سے مسلسل بولا جا رہا ہے کہ نہیں ہمارا تو بالکل یہ بھائی چارے کی بات ہے، یہ ہمارا ٹرسٹ ہے، محبت ہے، پیار ہے، اس طرح کی باتیں ڈاکٹر صاحب بھی کر رہے ہیں، حقان فیضان بھی کر رہے ہیں۔ اب میں اصل چیز کی طرف آتا ہوں جو بڑی تکلیف سے بائٹ والی چیز ہے۔ دیکھیں، ڈاکٹر صاحب ایک پولیٹیشین ہیں خاصے مکار قسم کے، وہ فارن منسٹر بھی ہیں، وہ ڈپٹی پرائم منسٹر بھی ہیں، وہ شریف خاندان کے سمدی بھی ہیں، وہ عرصے سے پاکستان کی پالیٹکس کا 30-35 برس سے حصہ ہے، انہوں نے بڑے جعلی ایفیڈیوٹ بھی دیے، بہت سے بیانات بھی انہوں نے دیے، وہ پالیٹیشین ہیں۔ اسی طرح حقان فیضان پہلے انٹیلیجنس کے ہیڈ تھے، اب وہ ایسپرنٹ ہیں کہ اگر کل کلاں کو ایردوغان مر گئے، کھڑک گئے، ان کی پاور کہیں ہوئی، تو جو 4 سکسیسر پوٹینشلی ترکی میں جن کا نام لیا جاتا ہے، ان میں ایک حقان فیضان بھی ہیں، باقی ایک ایردوغان کے صاحبزادے ہیں، ایک ایردوغان کے سن ان لا ہیں۔ اور اسی طرح سے جنرل عاصم منیر اگر کچھ کہتے ہیں تو وہ پاکستان کے، یہ شہباز شریف ہیں تو وہ اس وقت ایک پولیٹیکل پوزیشن۔ جب لوگ حکومت کو ہیڈ کرتے ہیں، حکومتیں لوگوں سے جھوٹ بولتی ہیں تھرو آؤٹ دا ورلڈ، حکومتوں کا کام ہی جھوٹ بولنا ہوتا ہے، انلیس کہ آپ معاشرتی علوم پڑھ رہے ہوں یا پاکستان اسٹڈیز کی کتاب پڑھ رہے ہوں، پھر اور بات ہے۔ ادروائز اگر آپ ایک آزاد انڈیپینڈنٹ میڈیا کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، کامنٹیٹر ہیں، تو یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں آپ کو یہ بتاؤں پورے وثوق کے ساتھ، پورے اعتماد سے، پوری سنسیئرٹی سے، کہ حکومتوں کا ورلڈ وائڈ کام یہ ہوتا ہے کہ صبح شام دوپہر جھوٹ بولیں، اور میڈیا کا اور ان کی اپوزیشن کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ ان کے جھوٹ کو پکڑیں اور پوائنٹ آؤٹ کریں کہ یا بکواس کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، یہ بات صحیح ثابت نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے انڈیپینڈنٹ آزاد میڈیا کا ایک تصور ہوتا ہے ڈیموکریسیز کے اندر کہ حکومتیں تو جھوٹ بولیں گی ہی، حکومتوں کو چیلنج کرنے کے لیے ایک آزاد میڈیا ہوتا ہے جس نے اپوزیشن کی مدد کرنی ہوتی ہے۔ پاکستان اتنا عجیب و غریب ملک ہے کہ یہاں پر اگر میڈیا اپوزیشن کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، حکومت کے ساتھ نہیں کھڑا ہوتا، تو سمجھتے ہیں کہ میڈیا ہی جو ہے وہ خراب ہے، یا اپوزیشن کے ساتھ ملا ہوا ہے، یا ہمارے ساتھ انصاف نہیں کر رہا، حالانکہ حکومت کے پاس اپنا میڈیا ہوتا ہے۔ جو افسوس کی بات ہے وہ یہ ہے کہ میں نے کہا نا کہ حکومت کا کام ہے جھوٹ بولنا۔ اگر ڈاکٹر صاحب جھوٹ بول رہے ہیں، عاصم منیر جھوٹ بول رہے ہیں، حقان فیضان جھوٹ بول رہے ہیں، لوگوں کو مس لیڈ کر رہے ہیں، بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو چلیں یہ ان کا حق ہے۔ میں نے دیکھا یہ ہے پچھلے 2-3 دن میں کہ پاکستان کے اندر بہت بڑی تعداد میں ایسے سادہ لوگ، معصوم، بیوقوف اور نادان لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں جو اس جھوٹ کے اندر کہ یہ ایگریمنٹ جو ہے یہ کسی کے خلاف نہیں ہے، یہ ایران کے خلاف نہیں ہے، یعنی ایک ملٹری ایگریمنٹ کھڑا کیا گیا ہے حالت جنگ میں ایران کے خلاف، لیکن پاکستان میں ایسے لوگ جن کا جو کوئی حکومت نے ان کو پیسے نہیں دیے ہوئے، لیکن وہ بیوقوف اتنے ہیں، وہ سادہ اتنے ہیں، وہ نادان اتنے ہیں کہ وہ اس جھوٹ کے اندر بلیو کرنا چاہتے ہیں کہ یہ پیکٹ جو ہے یہ عین حالت جنگ میں ایران کے خلاف نہیں کھڑا کیا گیا، یہ ویسے ہی ہماری پیار محبت اور یہ وغیرہ وغیرہ میں یہ کھڑا کر دیا گیا۔ اس کا مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے جب میں یہ دیکھتا ہوں، تو میں سوچتا ہوں کہ پتہ نہیں پھر اس قوم کا کیا فیوچر ہے، کہ لوگ کتنے بیوقوف ہوں کہ آپ کہتے ہیں نا کہ انگلش میں ایک محاورہ ہے کہ یو کین ٹیک اے ہارس ٹو واٹر بٹ یو کین ناٹ فورس ہارس ٹو ڈرنک دا واٹر۔ آپ کتنی ہی کوشش کیوں نہ کر لیں، ان کو کتنی ہی کتابیں کیوں نہ پڑھا دیں، کتنی ہی ایویڈنسز ان کے سامنے کیوں نہ رکھ لیں، اگر ادھر ہے ہی کچھ نہیں ہے، اگر ادھر کوئی برین سیلز ہے ہی نہیں ہے، ان کے آپس میں کوئی سائنیٹک جنکشن ہے ہی نہیں، کوئی لکھی ہوئی ایویڈنس وہ آپس میں کنیکٹ ہی نہیں کر سکتے، تو پھر کیا کریں گے؟ پھر آپ ان کے لیے صرف دعا کر سکتے ہیں۔ وہ جو کہتے ہیں نا کہ جب ایک دکھاتے ہیں آپریشن تھیٹر سے ڈاکٹر باہر نکلتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اب دوا کا وقت نہیں ہے، اب دعا کا وقت ہے۔ تو یہ والی صورتحال ہے ان پاکستانیوں کی جو میں دیکھ رہا ہوں، جن کے بہت سے کامنٹس۔ ٹائمنگ آپ دیکھیں اس کی ایکارڈ کی، اگر یہ جنگ بند ہو گئی ہوتی، ایران امریکہ میں کوئی ایکارڈ ہو گیا ہوتا، کوئی پیس ہو گیا ہوتا، اس کے 3 یا 4 مہینے کے بعد اس قسم کا ایک ڈیفنس پیکٹ پاکستان، سعودی عرب، ترکی، ایجپٹ میں ہوا ہوتا، تو پھر بھی اس میں کوئی سیونگ گریس ہوتی، اس میں کوئی سینس اس کی ہوتی۔ یہ تو بالکل جنگ کے درمیان میں، جبکہ کویت اور تہس پٹیس ہو رہی ہے کویت اور ایران کے درمیان میں، پاکستان جاتا ہے اور کویت کے ساتھ ایک ڈیفینسو ارینجمنٹ کی بات کرتا ہے۔ مطلب اس قسم کی جو بیہیویئر ہے ان اسٹیٹس کا، مطلب یہ بہت ہی شرمناک بیہیویئر۔ ویل موونگ فارورڈ،
हो क्या रहा है वॉर फ्रंट के ऊपर वो भी मैं आपको थोड़ा सा अपडेट कर दूं। सूरत हाल ये है कि ईरान और ओमान की तरफ से मसलसल गुज़िश्ता 24 घंटे में ये कहा जा रहा है ईरान की तरफ से कि हमारा जो एक फ्रेमवर्क था स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को मैनेज करने के हवाले से कि जहाज़ नॉर्दर्न साइड से आएंगे सदर्न साइड से बाहर निकलेंगे, वो सब का सब हमारा फ्रेमवर्क जो है बिल्कुल तैयार हो गया है। लेकिन इस फ्रेमवर्क के तैयार होने का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ जो खुल जाएगी। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ सिर्फ उस सूरत में खुलेगी जब अमेरिका हमारी सर्टेन कंडीशनैलिटीज़ को पूरा करेगा। ये पहले इससे मिलती जुलती स्टेटमेंट डॉक्टर अब्बास अरगची फॉरेन मिनिस्टर ने दी, इसी किस्म की स्टेटमेंट IRGC के जो स्पोक्स पर्सन हैं उन्होंने दी, फिर इसी की स्टेटमेंट जो है वो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के जो हेड हैं जनाब जुल्कदर साहब उन्होंने दी, और वो जुल्कदर की स्टेटमेंट को फिर तमाम दुनिया की मीडिया ने उसका ऊपर एक एनालिसिस किया, और वो एनालिसिस इसराइल में भी छप रहा है, अमेरिका में भी छप रहा है, और डिफरेंट जगहों पर रॉयटर्स वगैरह में भी छप रहा है। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि अमेरिका पहले हमें नेवल ब्लॉकेड ख़त्म करे, सैंक्शंस हमारे पे से रिमूव करे, अटैक्स जो हमारे ऊपर हैं ख़त्म करे, फ़ौजों को पीछे हटाए, और ना सिर्फ हमारे से अटैक ख़त्म करे बल्कि हमारे जो एलाइज हैं हिजबुल्ला, हूतीज़ और हमास, उनके ऊपर भी अमेरिका और इजराइल हमले बंद करे। अब ये टोटली ओवर एम्बिशियस किस्म की चीज़ यहाँ पे लगती है, लेकिन मैं आपको भी एक्सप्लेन करता हूँ कि इतनी ओवर एम्बिशियस पोजीशन जो है इसकी वजह क्या है। ट्रंप ने और वो बेसिकली कह रहे हैं कि जो 14 नुकाती हमारे साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग था, जिसको शुरू में इस्लामाबाद मेमोरेंडम कहा गया था और जिसको बाद में वो स्विट्ज़रलैंड में जिसका JD वैंस ने जिसके साइन किए थे, वो कहते हैं कि अमेरिका अफर्म करे कि वो इंटैक्ट है और हम उसकी तरफ वापस जाएंगे, वरना स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ जो है वो नहीं खोलती, आपने खोलनी है तो खुद से खोल लें ज़बरदस्ती। ट्रंप ने इसी 24 घंटे में एक्सियोस को एक उन्होंने इंटरव्यू दिया, छोटा सा ब्रीफ टेलीफोनिक इंटरव्यू दिया। बराक रबत को, चीता जो है जो हमेशा उनका इंटरव्यू करता है, बड़ी बात है वैसे कि प्रेसिडेंट तक उसको एक्सेस हासिल है, और वो बैठा हुआ तेल अवीव में कहीं, तो वहाँ से उसने इंटरव्यू किया, और उसमें डोनाल्ड ट्रंप ने उसकी जो हेडिंग है वो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि हमारी ईरान के साथ जंग जो है इस वक्त वो एक लो की किस्म की जंग है, और मैं लो की जंग कर रहा हूँ। मतलब उन्होंने कोई ये नहीं कहा बिल्कुल भी पहली दफ़ा कि मैं दोबारा हमला कर दूंगा, मैं तबाह कर दूंगा, मैं सबक सिखाता हूँ। उन्होंने कहा उसकी वजह यह है कि हमारे पास अंडरस्टैंडिंग ये है कि ईरान की इकॉनमी के बड़े बुरे हालात हैं, उनके पास हम बहुत उनका नुकसान पहुंचा चुके हैं, उनके मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, उनकी इंडस्ट्रियल कैपेसिटी जो है वो ख़राब हो चुकी है, उनके पास अशाए खुर्दोनोश जो हैं वो नहीं है, एंड इट्स ओनली अ मैटर ऑफ टाइम कि उनको समझ आ जाएगी, और अगर मैं ये प्रेशर इकनॉमिक जारी रखूँगा तो उन्हें मुझसे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अब ये ज़ाहिर है कि दिस इज़ अ टिपिकल ट्रम्पियन स्टाइल ऑफ सेइंग थिंग्स, लेकिन इसमें बहुत हद तक हकीकत है। इंडिपेंडेंट एनालिसिस भी ये है कि ईरान को इतने ज़ख्म लग चुके हैं कि अगर इस ईरान जंग नहीं होती, जंग जब होती है तो ईरान में एक जोश व खरोश, वलवला, एक्साइटमेंट हो जाती है लोगों में, वो दुश्मन से लड़ रहे होते हैं। अगर जंग नहीं होती और इकनॉमिक रिलीफ नहीं मिलती, ईरान को कोई रास्ता नहीं मिलता, सैंक्शन रिलीफ नहीं मिलती, वो तेल नहीं बेच सकता, तो ईरान के अंदर के हालात ख़राब से ख़राबतर होते चले जाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने एक्सक्यूज़ को ये भी कहा कि ईरान के पास, हमें पता है कि अब तो अपनी फ़ौज को तनख्वाह देने के पैसे भी उनके पास स्टेज के ऊपर नहीं है, तो उनकी सूरत हाल बहुत ज़्यादा बुरी है। अब न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर एक बड़ा ज़बरदस्त एनालिसिस छपा है इसी हवाले से कि ये ईरान क्यों ये कह रहा है। मैंने आपको कहा, मैं आपको बताता हूँ कि ईरान क्यों कह रहा है कि जब तक हमारी ये चीज़ें नहीं मानी जाएंगी हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खोलेंगे। न्यूयॉर्क टाइम्स का एनालिसिस ये कहता है कि ईरान बिल्कुल सही पोजीशन उसकी है, बिकॉज ईरानी इस नतीजे, क्योंकि ये एनालिसिस ऐसा नहीं है कि ये न्यूयॉर्क टाइम्स ने किसी बंदे ने बैठ के किया है, ये उसमें उन्होंने जितने ईरान एक्सपर्ट्स हैं, मिडिल ईस्ट के एक्सपर्ट्स हैं, कोई 1 दर्जन से ज़्यादा, उनकी उन्होंने ओपिनियन और एनालिसिस लिया, उसको उन्होंने छापा। वो ये कहते हैं कि ईरान को ये बात समझ आ गई है कि हमारे हाथ में सिर्फ एक ही चीज़ है, वो है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़। अगर हमने ट्रंप की बातें मान के, अच्छा उनको ये भी एहसास है कि उनके साथ ओमान की नेगोशिएशन नहीं हो रही, उनके साथ सारी की सारी नेगोशिएशन बेसिकली तौर पे ट्रंप की और ट्रंप की टीम की हो रही है, JD वैंस की हो रही है। ओमान ऐसे ही सामने मास्क पहना हुआ है, ओमान ने पीछे अमेरिका ही खड़ा है। तो उनको समझ आई है कि अमेरिका की एक ही डेस्परेशन पॉइंट है, एक ही अमेरिका की मजबूरी है कि अमेरिका ने, वो एक बुरा सा लफ्ज़ होता है कि इसका ज़ोर लगा लिया है, बहुत से लोग समझ आएंगे, इसका ज़ोर लगा लिया है, लेकिन स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ नहीं खुल रही। अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ नहीं खुल रही है, पूरा ईरान तबाह करके भी नहीं खुल रही, तो वो तरले मिन्नतें कर रहे हैं, कभी ओमान की शक्ल में, कभी कतर की शक्ल में, कभी पाकिस्तान की शक्ल में। ईरानियों को पता है कि अगर हमने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खोल दी, ट्रंप उस चोर की तरह दौड़ जाएगा जिसके बारे में पंजाब में कहते हैं कि धोती छोड़ के दौड़ गया, तेल लगाया हुआ था, जैसे ही उसको पकड़ा उसने धोती उधर ही रह गई, चोर वहाँ से दौड़ गया। उनको पता है कि ट्रंप दोबारा हाथ नहीं आएगा, ट्रंप से जो लेना है वो इधर ही लेना है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ अगर हमने खोल दी, ट्रंप ना फिर सैंक्शंस की बात करेगा, ये न्यूक्लियर की भी उनको अंडरस्टैंडिंग है कि सब बकवास है, वो न्यूक्लियर पे कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार हैं। वो सिर्फ ये चाहते हैं कि ट्रंप उनके साथ कोई डील करे, और अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खुल गई तो ट्रंप ने डील नहीं करनी, ये मसला है। ट्रंप ने मीनवाइल, अब ट्रंप की क्या स्टेट ऑफ माइंड है, ट्रंप ने एक्सियोस को ये कहा है कि तेल तो $75 से नीचे आ गया है, और हमें क्या चाहिए, अमेरिकन को बहुत बड़ी मजबूरी नहीं है। अच्छा, अब ये कैसे आया हुआ है $75 से नीचे?
یہ ایسے آیا ہوا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کا جو سدرن لمب ہے، کوریڈور ہے عمان کے ساتھ، وہ عمان کی فل سازش اور کوآپریشن سے کھلا ہے، اور وہاں سے اکارڈنگ ٹو ایکسیس ہر رات 8 ملین بیرلز آف آئل سلپ ہوتا ہے، جو یو ایس نیوی نکالتی ہے جہازوں کو بند کر کے، گائیڈ کر کے، اور ایران اس کو بند نہیں کر پایا۔ دوسری طرف ہوتیز نے جو ریڈ سی کے اوپر بلاکیڈ رکھنا تھا، انہوں نے کوشش بہت کی، لیکن کوئی بلاکیڈ اتنا کامیاب نہیں ہوا ہے، اور اسٹریٹ آف ہرمز بھی لیک ہو رہی ہے، وہاں سے بھی آئل نکل رہا ہے، ہرمز سے بھی نکل رہا ہے، ریڈ سی سے بھی نکل رہا ہے۔ اس کے اندر آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جو ٹرائی لیٹرل ڈیفنس میکا ایکارڈ ہے پاکستان، ترکی، سعودی عرب اور ایجپٹ کا، اس کی سگنیفیکنس یہ ہے کہ پہلے ہی ہوتیز اپنا صحیح ایکسرسائز نہیں کر سکے بلاکیڈ، اور جب یہ پیکٹ آتا ہے تو اس کا نفسیاتی ایفیکٹ یہ ہے کہ ہوتیز پہ اور ایران پہ دباؤ پڑتا ہے، اور ریڈ سی کا وہ جو پلے کرنا چاہتے تھے کارڈ یا بلیک میل کرنا چاہتے تھے، وہ نہیں کر سکتے۔ اس صورتحال کو ڈیفیوز کرنے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ ہم اس پیکٹ سے نہیں ڈر رہے، ہوتیز نے گزشتہ 24 گھنٹوں میں 48 گھنٹوں میں بہت سے حملے کیے ہیں، ادھر ادھر چھوٹے چھوٹے حملے کیے ہیں، لیکن اس کا کوئی خاص افیکٹ نہیں ہے۔ تیل وہاں سے بھی نکل رہا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کی جو بیسک ریکوائرمنٹ ہے کہ اس کی پرائسز ایک حد سے زیادہ اوپر نہ جائیں، وہ ان کی بالکل جو ہے وہ پوری ہو رہی ہے۔ تو اس وقت ایران انڈر پریشر ہے جب یہ پیکٹ آپ کا سامنے آئے۔ اب یہ وہ منافقت کے بیک گراؤنڈ سارا آپ نے دیکھ لیا، جس میں پاکستان کے موجودہ رجیم کی کیا پالیٹکس ہے، یہ کیسے پلے کر رہے ہیں۔ اچھا، یہ جو سارا ایکسٹرنل لیوریج ہے پاکستان کے رجیم کا، یہ انہیں وہ لیجیٹیمیسی اور اسٹرینتھ دیتا ہے جس کے ساتھ یہ پاکستان کی ڈومیسٹک پالیٹکس کو ہینڈل کرتے ہیں۔ یہ وہ ان کا ایکسٹرنل لیوریج ہے جس کی وجہ سے آئی ایم ایف کا پیسہ فلو کرتا رہتا ہے، ورلڈ بینک کے پیسے آتے رہتے ہیں، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے پیسے آتے رہتے ہیں، یو کے ایڈ کے پیسے آتے رہتے ہیں، یورپین یونین کی سینسر نہیں کرتا، جی ایس پی پلس کنٹینیو کرتا ہے، دنیا کے بڑے ذرائع ابلاغ، نیو یارک ٹائم، واشنگٹن پوسٹ، وال اسٹریٹ جرنل، یہ سارے اخبار جو ہیں وہ ان کے بارے میں کوئی خاص بات نہیں کرتے، صرف کشمیر کا تھوڑا سا انہوں نے 100 بندہ مار دیا ہے، اکا دکا سٹوریز جو ہیں وہاں پہ چھپی ہیں، کوئی زیادہ وہاں پہ اس کا جو ہے وہ ذکر جو ہے وہ نہیں ہوتا۔ یہ ان کی ایکسٹرنل لیوریج ہے، یہ ان کی کامیابی۔ اب اس کانٹیکس میں ہم عمران خان کی ہیلتھ اور پمس اور ان کا بلڈ پریشر اور ان کی تمام صورتحال جو ہے اس کو ہم بہت بہتر طور پہ سمجھ سکتے ہیں کہ اس رجیم کو یہ پورا اعتماد ہے کہ عمران خان کے ساتھ یہ کچھ بھی کریں، اس کی تمام بنیادی حقوق کو ڈینائی بھی کریں، کچھ بھی کریں، عمران خان کو کچھ بھی ہو جائے، دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، بیکاز دنیا ان کے ساتھ ہے، بیکاز یہ دنیا کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں دنیا کی اسٹریٹجک ریکوائرمنٹس کے اندر۔ سہیل وڑائچ صاحب کا جو بہت انٹرسٹنگ انٹرویو منصور علی خان صاحب کے ساتھ مجھے دیکھنے کا موقع ملا، جس کو لوگوں نے سہیل وڑائچ صاحب کا نام لیے بغیر اس کو خبر بنا کے بہت سے لوگوں نے چلا دیا۔ دونوں نے بڑی اچھی بیلنس ڈسکشن کی گیون دی لمیٹیشنز آف دی پاکستانی سسٹم۔ سہیل وڑائچ صاحب سے جب منصور علی خان نے عمران خان کے اور ڈیل اور جنرلز اور کیا مطلب اس کے حوالے سے پوچھا، تو سہیل وڑائچ صاحب، یہ وہ چیز ہے جس کو لوگوں نے خبر بنا دی۔ سہیل وڑائچ صاحب نے کہا کہ عمران خان کو ایک ہی قسم کی ڈیل جو ہے ہمیشہ آفر ہوتی رہی ہے، اور وہ ڈیل کیا آفر ہوتی رہی؟ جب ان سے منصور علی خان نے اصرار کیا تو انہوں نے کہا کہ آپ بنی گالہ چلے جائیں، آپ پالیٹکس کو خیر بات کہہ دیں، اگلے الیکشن تک پالیٹکس نہ کریں، ریلیز نہ کریں، لوگوں سے کانٹیکٹ نہ کریں، جا کے بنی گالہ میں ٹھہریں، یہی ان کو ایک چیز آفر کی گئی ہے۔ لیکن گڈ فار سہیل وڑائچ صاحب کی اس میں اچھی بات تھی کہ انہوں نے اس کے فوراً بعد اگلے لقمے میں یہ کہا کہ دیکھیے یہ تو کوئی ڈیل تھی نہیں، بیسکلی دس واز ناٹ دا کائنڈ آف ڈیل جو کہ ایک پالیٹیشین کو آپ دیتے ہیں، اس میں کوئی سیلف ریسپیکٹنگ ڈیل نہیں تھی، یہ ڈیل ایسی، ان کا مطلب تھا کہ اس کو عمران خان ایکسیپٹ کر ہی نہیں سکتے تھے۔ اچھا، یہ وہ پوائنٹ ہے جو میں نے درجنوں دفعہ یہاں پر، میں جو سوشل میڈیا کی منافقت ہے اس کی طرف میں آنا چاہتا ہوں جس نے لوگوں کو مسلیڈ کیا۔ آپ میں سے جو لوگ مسلسل میرے پروگرام دیکھ رہے ہیں، میں نے کئی دفعہ، میرا خیال ہے درجن دفعہ میں نے یہ کہا ہوگا کہ جنرل عاصم منیر اور ان کی اسٹیبلشمنٹ نے کسی بھی سٹیج کے اوپر عمران خان کو کوئی بھی ریسپیکٹیبل ایسی فیس سیونگ ڈیل آفر کی ہی نہیں ہے 2022 سے آج تک جس کو کہ عمران خان ایکسیپٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن سوشل میڈیا میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو جرنلزم سے ہٹ کے ایکٹیوزم کرتے رہے، اور وہ بار بار یہ کہتے رہے، انہوں نے ایک تاثر ایسا پروڈیوس کیا کہ فلاں جرنل آئے، 2 جرنل آئے، 4 جرنل آئے، میسج آ گیا، فلاں کو بھیجا گیا، جس سے لوگوں کے، معصوم لوگوں کے ذہنوں میں یہ ڈس انفارمیشن تھی، معصوم لوگوں کے ذہنوں میں یہ تاثر گیا کہ جنرل صاحبان جو ہیں وہ تو عمران خان کے ترلے منتے کر رہے ہیں کہ سر آپ باہر آ جائیں، ان کی ہر بات ماننے کو تیار ہے، لیکن عمران خان جو ہیں وہ ایک ایسے ایروگنٹ ہیں، یا انہوں نے ایک ایسا سٹینڈ لیا ہوا ہے بہادری اور جرأت کا کہ وہ اس میں سے باہر جو ہے بالکل انہوں نے اس کو مانا نہیں ہے۔ عمران خان کو یہ جو، اچھا یہ کیوں یہ امپورٹنٹ ہے پوائنٹ، ٹھیک ہے ایکٹیویزم ایک ڈفرینٹ چیز ہے، اور ایک انفارمیشنل جرنلزم انفارم کرنا لوگوں کو ڈفرینٹ چیز ہے، لوگوں نے خود فیصلہ کرنا ہے۔ جرنلزم کی اور صحافی کی اور میڈیا کی ذمہ داری ہے کہ حقائق کتنے ہی تلخ کیوں نہ ہوں، اس ڈاکٹر کی طرح جس کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ
मरीज़ को और मरीज़ के रिश्तेदारों को बता सके कि भाई इसको ब्लड कैंसर है, इसको कैंसर है, उसको छुपाना नहीं है, उसको खामखा की झूठी उम्मीद जो है वो नहीं दिलानी होती। ये लोगों ने फिर उसके बाद फैसला करना है कि सिस्टम कैसा है, अच्छा है, ये बुरा है, ये फैसला लोगों ने करना है। लोगों के एक एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन और एनालिसिस जो है वो लोगों के सामने आना चाहिए, वो कभी लोगों के सामने उनको नहीं दिया गया ताकि वो उस पर फिर वो फैसले कर सकें कि हमने क्या करना है। अब एक और भी बड़ी पेनफुल किस्म की रियलिटी जो है वो पाकिस्तान के हवाले से शेप हो रही है। मैं देख रहा हूँ कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया पे जो डिस्कशन होती है उसमें लोग जब कर्ज़ों की बात करते हैं, डेट की, इकोनॉमिक सिचुएशन, लॉ एंड ऑर्डर की, तो उसमें साथ ही उसको इस तरह से प्रेजेंट करते हैं कि ये हालात सारे इतने ख़राब चुके हो गए हैं, इधर तक आ गए, तो अब इनको, अब फौजी हजरात को, ये जनरल साहिबान को इसे फिक्स करना ही होगा। इनको किसी स्टेज पे ये रियलाइजेशन हो जाएगी कि हालात बहुत ख़राब हो गए हैं, हमने इसको ठीक करना है। असम्पशन ये है कि उनके हाथ में है इसको ठीक करना। मेरा ये ख्याल है, जो मैं सिचुएशन देख रहा हूँ, मैं आपके सामने इसको रखना चाहता हूँ, मेरा ख्याल है कि हालात एक ऐसी डायरेक्शन और नहज में चले गए हैं जहाँ अब ये जनरल साहिबान के हाथ में भी नहीं है कि वो इनको इतनी आसानी से ठीक कर सकें। मैं जो रियलिटी देख रहा हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान स्प्लिट होता चला जा रहा है 100+ आइलैंड्स में। ये 100+ आइलैंड्स कौन से हैं? ये 100+ आइलैंड्स और जजीरे जो हैं पाकिस्तान के अंदर ही हैं। ये वो सिक्योर एफ्लुएंट एरियाज़ हैं, जैसे इस्लामाबाद के F सेक्टर्स हैं, G63 है, G62 है, F63, F62 है, F7 है, F8 है, F10 है, F11 है, अब और बहुत से एरियाज़ हैं। पेशावर का हयाताबाद हो गया, मुल्क भर में फैले हुए डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटीज़ हैं, कैंटोनमेंट्स हैं, मॉडल टाउन हो गए, मुल्तान का गुलगश्त हो गया, फोर्ट अब्बास हो गया, इस तरह की जगह जो सिक्योर एफ्लुएंट हैं, जहाँ अपर मिडिल क्लास, फौज के अफसरान, सिविल ब्यूरोक्रेसी, अमीर लोग जो हैं वो रहते हैं। और ये जो 100+ आइलैंड्स हैं, 100 होंगे या 80 होंगे मुझे नहीं पता, इसके बाहर जो पाकिस्तान में 250 मिलियन लोग रहते हैं, इन आइलैंड्स के अंदर कुछ मिलियन लोग रहते होंगे, 5 मिलियन, 6 मिलियन, 7 मिलियन, 8 मिलियन। इन आइलैंड्स के बाहर जो पाकिस्तानी रहते हैं 250 मिलियन, उनकी ज़िंदगी मुश्किल से मुश्किल होती चली जा रही है। और वो एक कयास में रह रहे हैं जहाँ पर पॉइंट ए से पॉइंट बी पहुँचना खतरे से खाली नहीं है, उनके पास ट्रांसपोर्ट नहीं है, उनके पास सेफ्टी नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है, कहीं चोर डाकू उनके पीछे पड़े हैं, कहीं पुलिस बदमाशी कर रही है, कहीं कोई और उनकी ज़िंदगी कर रहा है। ये एक ऐसी सिचुएशन है, ये एक ऐसा बैलेंस है, इक्विलिब्रियम है पाकिस्तान की अशराफिया के दरम्यान में और पाकिस्तान के कॉमन लोगों के दरम्यान में, जिसको सिस्टम ने ज़हनी तौर पे कबूल कर लिया है। मतलब रोज़ आपके सामने खबरें आती हैं। फॉर अभी आप अभी चले जाएं डॉन के ऊपर, आपको 2 वहाँ पे खबरें मिलेंगी, कोई नहीं पढ़ रहा होगा उन खबरों को। एक खबर ये है कि KP के अंदर लोअर साउथ वजीरिस्तान, अपर साउथ वजीरिस्तान और टांक में एक गैर मुइना मुद्दत के लिए, पता नहीं 1 दिन या 2 दिन के लिए कर्फ्यू लगा दिया गया है। वो कह रहे हैं यहाँ से कोई गुजरना है कॉन्वाय ने। और साथ ही एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, मतलब गौर करें इस चीज़ पर जो बताने लगा, लोगों को ये इंस्ट्रक्शन दी गई है कि आपने किसी भी सिक्योरिटी चेक पोस्ट से 550 मीटर दूर, 50 मीटर दूर आपने अपनी गाड़ी खड़ी करनी है। सेंस ऑफ सिक्योरिटी देखें, तब आपने वहाँ से गाड़ी से निकलना है। उसके बाद क्या करना है ये क्लियर नहीं। अच्छा, और बलूचिस्तान में एक कौन सा है जगह, सोराब डिस्ट्रिक्ट में कर्फ्यू लगा दिया गया है 9 तारीख से, 10 तारीख से रात की शुरू हो रहा है 9 तारीख से, और वो 15 या 16 तारीख तक जारी रहेगा। और उसके बाकायदा टाइमिंग्स जो हैं दे दी गए। इस किस्म की खबरें अब पाकिस्तान में रोज़ छपती हैं, कोई पढ़ता भी नहीं है। ये अब नॉर्म बन चुकी है उस नए पाकिस्तान की, जिसमें आप में से बहुत से लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अचानक उनको ख्याल आएगा जन साहब को कि हमें हालात ठीक कर रहे हैं। अब हालात को ठीक करना जो है वो इनके हाथ में नहीं है। अभी पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है, इसको 3 जोन्स डिराइव कर रहे हैं। एक बलूचिस्तान की इंसर्जेंसी, एक फाटा की इंसर्जेंसी सूरत हाल, एक आज़ाद कश्मीर का क्राइसिस। बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो कोई फंक्शनल प्रेजेंस जो है वो कहीं पर भी नहीं। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।